پیر طریقت رہبر شریعت حضرت شہزادہ پیر محمد زاہد قاسم صاحب صدیقی آسان عالیہ ڈو کشمیریہ شریف نعرہ تکبیر نعرہ رسالت رمٹھا نعرہ نعرہ رسالت فیضان صدیقی فیضان صدیقی محبت کے ساتھ ضرور شروع صلی اللہ علیہ کلام پیش کروں گا لیکن اس محفل کا رنگ اور خصوصی طور پہ علامہ اسلم زیائی صاحب نے جو اشعار میں سنائے تو یقیناً دل کے تار چھڑے میرا پیچھے چاہا کہ اپنی شہر کی بارگاہ میں دو محبت بھرے اشعار پڑھوں تاکہ حاضری قبول ہو جائے اور آپ سب حضرات کی توجہ چاہتا ہوں کیونکہ میں اس شخص کا ذکر کرنے لگا ہوں کہ جس کے خوبصورت اور حسین چہرے کا تصور ذہن میں آئے تو دلوں کے بجھے ہوئے دیے بھی روشن ہو جایا کرتے ہیں جس شخص کے دل میں اس کا پیر بستا ہے وہ میرے ساتھ ایک آواز ہو کر رہا ہے محبت کہ جیسے